بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں شیخ وقاص۔ اپنا چھت اپنا گھر، ہمارا وعدہ ہوا پورا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے اپنی چھت اپنا گھر ماڈل ہاؤس کا افتتاح کر دیا۔ میرے پنجاب کے بہن بھائیوں، یہ آپ کے لیے ایک بہت بڑی زبردست آفر ہے۔ اس میں صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے نہیں، اس میں میرا ہر بہن بھائی اس کو اپلائی کر سکتا ہے۔ جس کے پاس ایک مرلہ سے لے کے 10 سے 15 مرلہ تک اپنی جگہ ہے تو وہ اس میں اپلائی کر سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اپنی چھت اپنا گھر پورٹل کی لانچنگ بھی کر دی ہے۔ شہری، اپنا چھت گھر پورٹل جو ہے کیسے اپلائی کریں؟ میں لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ اس لنک پہ کلک کر کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے ہیلپ لائن نمبر بھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں، 0800-09100، ٹھیک ہے؟ پورٹل کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں میں، آپ وہاں پہ کلک کریں اور جو نمبر دیا ہے اس پہ آپ کال کر کے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ماڈل ہاؤس کا دورہ کیا اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے ماڈل ہاؤس کے ہر حصے کا مکمل معائنہ بھی کیا۔ مریم نواز نے تعمیرات سے متعلق مختلف اسٹالس کا معائنہ بھی کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے آئی ڈی اے پی کے سٹال پر 3D پرنٹر کا مشاہدہ بھی کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو کنٹریکٹ کی مضبوطی جانچنے کے لیے سمارٹ راک کے بارے میں بھی بتایا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو ماحول دوست اینٹ ٹائپ کو یہ ایک ایسا بلاک ہے جس کو بلاک بھی کہا جاتا ہے، اس کا بھی اس نے معائنہ کیا۔ اور اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ مریم نواز آشیانہ قائد میں منعقد تقریب سے خطاب کیا، سیکٹری حسین اسد اللہ خان اور ڈی جی پھاڑا کی کاوشوں کو سراہا گیا۔ اور یہ آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ بہت لو کاسٹ ہاؤسنگ پروگرام ہے جس کی تفصیلات آپ کو پورٹل کے ذریعے مل جائے گی۔ آپ لوگ پورٹل پہ کلک کریں، اپنے فارم فل کریں، انفارمیشن لیں، نمبر دیا ہے میں نے، اور اپنا اس کو اپلائی کریں آپ۔